حي على الفلاح. غزل کا ایک مطلع ایک شعر پیش کرتا ہوں. یہاں جو آدمی سچا بہت ہے, یہاں جو آدمی سچا بہت ہے, اسی کی جان کا خطرہ بہت ہے. یہاں جو آدمی سچا بہت ہے, اسی کی جان کا خطرہ بہت ہے. یہاں ہر شے گراں قیمت ہے, لیکن لہو انسان کا سستا بہت ہے. بہت شکریہ. کہ یہاں جو آدمی سچا بہت ہے, اسی کی جان کا خطرہ بہت ہے. یہاں ہر شے گراں قیمت ہے, لیکن لہو انسان کا سستا بہت ہے. زمانے بھر کے فرعونوں کی خاطر زمیں پر ایک ہی موسیٰ بہت ہے. زمانے بھر کے فرعونوں کی خاطر زمیں پر ایک ہی موسیٰ بہت ہے. اور ایک مطلع ایک شعر کی, جہاں پہلے تھے ہم اب بھی وہی ہیں. جہاں پہلے تھے ہم اب بھی وہی ہیں, کسی طوفان سے ڈرتے نہیں ہیں. بہت شکریہ. کہ جہاں پہلے تھے ہم اب بھی وہی ہیں, کسی طوفان سے ڈرتے نہیں ہیں. اور ایک مطلع ایک شعر ملاحظہ فرما لیجئے. اے غزل ترنم سے پیش کرتا ہوں, غزل کا مطلب پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائی. اس زور کا تماچا تو ہی وقت اب لگا دے, اس زور کا تماچا, اس زور کا تماچا, اس زور کا تماچا تو ہی وقت اب لگا دے. میری قوم سو رہی ہے, میری قوم سو رہی ہے, میری قوم کو جگا دے. میری قوم سو رہی ہے. بہت شکریہ. اس زور کا تماچا, اس زور کا تماچا تو ہی وقت اب لگا دے. میری قوم سو رہی ہے, میری قوم سو رہی ہے, میری قوم کو جگا دے. میری قوم سو رہی ہے. اور اہل علم کا مجمع, ایک شعر پڑھتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. سبھی رہبروں سے کب تک میں فریب یوں ہی کھاؤں, سبھی رہبروں سے کب تک, سبھی رہبروں سے کب تک, سبھی رہبروں سے کب تک میں فریب یوں ہی کھاؤں. میرے عزم کو خدا را, میرے عزم کو خدایا, میرے عزم کو خدایا میرا رہنما بنا دے. میرے عزم کو خدایا سبھی رہبروں سے کب تک میں فریب یوں ہی کھاؤں. میرے عزم کو خدایا, میرے عزم کو خدایا میرا رہنما بنا دے. میرے عزم کو خدایا. مولانا طاہر مدنی صاحب اور تابش مہدی صاحب کی موجودگی میں ایک شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. سبھی رہبروں سے کب تک, حاصل غزل شعر, ملاحظہ فرمائیں. یہ نماز تیری رسمی تجھے فائدہ نہ دے گی, یہ نماز تیری رسمی, یہ نماز تیری رسمی, یہ نماز تیری رسمی تجھے فائدہ نہ دے گی. کر ادا نماز ایسی, کر ادا نماز ایسی جو گناہ کو مٹا دے. کر ادا نماز.
نماز ایسی. بہت شکریہ آپ سب کی محبتیں, بہت شکریہ. سب رہبروں سے کب تک یہ نماز تیری رسم میں, یہ نماز تیری رسم میں تجھے فائدہ نہ دے گی. کر ادا نماز ایسی, کر ادا نماز ایسی جو گناہ کو مٹا دے. کر ادا نماز ایسی. اور مقتے کا شعر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. یہ نماز تیری رسم میں, یہ دعا ہے مجھ کو ایسی نہ نصیب ہو بلندی. یہ دعا ہے مجھ کو ایسی, یہ دعا ہے مجھ کو ایسی نہ نصیب ہو بلندی. مجھے ساز دو گھڑی میں, مجھے ساز دو گھڑی میں جو زمین پر گرا دے. مجھے ساز دو گھڑی میں. آئیے غزل کا مطلع چند شعر. بہت شکریہ مولانا صاحب. مطلع پیش کرتا ہوں. دنیا کو, دنیا کو پھر آسا کا کرشمہ دکھائے گا. دنیا کو, دنیا کو پھر آسا کا کرشمہ دکھائے گا, کرشمہ دکھائے گا, کرشمہ دکھائے گا. فرعون آ گیا ہے تو موسیٰ بھی آئے گا. فرعون آ گیا, پھر پڑھ دیا جائے مطلع جی. دنیا کو پھر آسا کا کرشمہ دکھائے گا, کرشمہ دکھائے گا. دنیا کو, دنیا کو پھر آسا کا کرشمہ دکھائے گا, کرشمہ دکھائے گا, کرشمہ دکھائے گا. فرعون آ گیا ہے تو موسیٰ بھی آئے گا. فرعون آ گیا ہے تو موسیٰ بھی آئے گا. اور یہ مطلب برائے مطلب پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. بھوکوں کو, بھوکوں کو جو خلوص سے کھانا کھلائے گا, کھانا کھلائے گا. بھوکوں کو, بھوکوں کو جو خلوص سے کھانا کھلائے گا, کھانا کھلائے گا, کھانا کھلائے گا. اللہ اس کا رزق یقیناً بڑھائے گا. اللہ اس کا رزق یقیناً بڑھائے گا. اور یہ بھی شعر تاریخ کی روشنی میں پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. فرعون آ گیا ہے تو موسیٰ بھی آئے گا. لشکر ہمارا بے سر و ساما سہیم گئے, ساما سہیم گئے. لشکر ہمارا, لشکر ہمارا بے سر و ساما سہیم گئے, ساما سہیم گئے, ساما سہیم گئے. میدان جنگ میں یہی جوہر دکھائے گا. میدان جنگ میں یہی جوہر دکھائے گا. بہت شکریہ. لشکر ہمارا, لشکر ہمارا بے سر و ساما سہیم گئے, ساما سہیم گئے, ساما سہیم گئے. میدان جنگ میں یہی جوہر دکھائے گا. اور آخری شعر کہ لشکر ہمارا بے سر و ساما سہیم گئے,
अल्लाह जब है खुद ही निगहबा खलील का, निगहबा खलील का। अल्लाह अल्लाह जब है खुद ही निगहबा खलील का, निगहबा खलील का, निगहबा खलील का। नमरूद नमरूद उनको आग में फिर क्या जलाएगा, नमरूद उनको आग में फिर क्या जलाएगा। बहुत शुक्रिया। इश्किया कलाम इतने खूबसूरत कलाम के बाद आप इश्किया कलाम की फरमाइश कर रहे हैं, यकीनन आपकी ज़हानत की दाद देनी पड़ेगी। आइए एक मतला दो शेर पेश कर देता हूँ, क्योंकि फहरिस्त तवील है और वक्त भी काफ़ी हो गया। गज़ल का मतला दो तीन शेर। पुरकशिश पुरकशिश गुलाब हो गए, पुरकशिश पुरकशिश गुलाब हो गए, आप लाजवाब हो गए, आप ला जवाब हो गए। और शेर मुलाहजा करिए, टिमटिमा टिमटिमा रहे थे जो दिए, टिमटिमा टिमटिमा रहे थे जो दिए, अब वो आफताब हो गए, अब वो आफताब हो गए। और एक शेर, चेहरों को पढ़ा करें जनाब, चेहरों को पढ़ा करें जनाब, चेहरे अब किताब हो गए, चेहरे अब किताब हो गए। और एक शेर शमीम भाई के हवाले से पेश करता हूं, उनकी बारगाह हौसन में, उनकी उनकी बारगाह हौसन में हम भी इंतखाब हो गए, हम भी इंतखाब हो गए। और आप सब नौजवानों के लिए एक शेर, तुम जुदा हुए तो चूर चूर, तुम जुदा हुए तो चोर चोर, मेरे सारे ख्वाब हो गए,